السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، محترم مشاهدين الكرام، میں آپ سے مخاطب آپ کا دینی بھائی شمیم احمد عبد الحلیم مدنی. آج یہ خاکسار مسجد قباء کے سامنے موجود ہے. یہ مسجد قباء جو ہمارے داہنے سائڈ میں آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ وہ مسجد قباء ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر مکہ کی زندگی تنگ کر دی گئی، جب آپ کو ہجرت کا حکم ملا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کا آپ سفر شروع کرتے ہیں، اور جب یہاں پہنچتے ہیں تو سب سے پہلے، حتیٰ کہ مسجد نبوی سے پہلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد قباء کی بنیاد رکھی. اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لمسجد اس سے سعال تقوی، ایسی مسجد جس کی بنیاد تقوی پہ رکھی گئی ہے. اور یہ وہ مسجد ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہفتے کو یعنی سنیچر کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی سواری پہ سوار ہو کر کے اور کبھی پیدل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں چاس کی نماز پڑھنے کے لیے آیا کرتے تھے. مسجد قباء میں دو رکعت نماز پڑھنے کے اجر و ثواب کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، سنن ابن ماجہ کی حدیث جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا ہے، من تطہر فی بیتہ ثم اتى مسجد قباء وصلى فیہ رکعتین کان لہ کاجر عمرہ، کہ جو انسان اپنے گھر سے باوضو ہو کر کے مسجد قباء آتا ہے اور اس مسجد قباء میں دو رکعت نماز پڑھتا ہے، اسے عمرے کا اجر و ثواب ملتا ہے. تو میرے دینی بھائیوں، حجاج کرام، معتبرین، میرے دینی بھائیوں اور بہنوں، جو بھی انسان یہاں پہ آتا ہے اسے چاہیے کہ مسجد قباء میں دو رکعت نفل نماز پڑھنے کا اہتمام کرے تاکہ اسے ایک عمرے کا ثواب مل سکے. دینی بھائیوں، آپ مسجد نبوی سے آپ ٹیکسی کے ذریعے سے آئیں گے، کوسٹر گاڑیاں لگی ہوئی ہوتی ہیں، دو ریال کرایہ لیتا ہے انسان، اور پانچ سے سات منٹ میں آپ کو پانچ سے سات منٹ کے اندر وہ گاڑی آپ کو مسجد قباء پہنچا دیتی ہے. مسجد قباء میں آپ پہنچے، آپ نے تین منٹ کے اندر دو رکعت نماز پڑھی، اور پھر آپ گاڑی دو ریال کی لگی ہوئی ہوتی ہے اس میں سوار ہوئیے اور اپنے ہوٹل آپ پانچ سے سات منٹ میں پہنچ جائیے. یعنی یہ چند منٹوں میں اور چار ریال صرف خرچ کر کے آپ کو ایک عمرے کا ثواب مل رہا ہے. تو اس اجر و ثواب کو پانے کی کوشش کرنی چاہیے اور اس کے اندر سستی نہیں برتنی چاہیے. لیکن میرے دینی بھائیوں، شیطان ہے جو حریص ہے اس بات کی کہ آپ کو یہ کام نہ کرنے دے. عام طور سے لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ ٹھیک ہے، ٹور کے طرف سے آپ قباء کب لے جائیں گے؟ یعنی ٹور کے طرف سے انسان جا رہا ہے تو فری میں آنے جانے کا ہو جا رہا ہے، دو رکعت نماز پڑھ لے گا، لیکن بعد میں اپنی جیب سے چار ریال خرچ کرنا اس کے لیے مشکل ہوتا ہے. ہاں، اگر اس کو شاپنگ مال جانا ہے اور وہاں لوگوں کے لیے گفٹ اور ہدایہ لینا ہے تو ٹیکسی والے کو دو نہیں بیس ریال دے کر کے اور شاپنگ مال میں چلا جاتا ہے، وہاں سے مارکیٹنگ اور شاپنگ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ خالی جائیں گے تو لوگ کیا کہیں گے، وہ آئے تھے تو ہم کو اتنے ہدیے ہدایت دیے تھے اور ہم خالی جائیں گے، تو ذرا اچھی بات نہیں ہے. تو لوگوں کے لیے فکر مند وہ انسان ہے، لیکن اپنے لیے فکر مند نہیں ہے کہ میرے ساتھ کل قبر میں میرے ساتھ کیا چیز جائے گی. میرے دینی بھائیوں، اگر سوچیں تو انسان کے ساتھ قبر میں یہی اس کے اچھے اعمال جائیں گے. تو انسان کی کوشش ہونی چاہیے کہ انسان یہاں موجود ہے، یہاں موجود ہوتے ہوئے گھر سے باوضو ہو کر کے مسجد قباء کا رخ کرے
اور چند منٹوں میں ایک عمرے کا اجر و ثواب حاصل کرے، یہ ایک مومن کا وصف ہونا چاہیے اور ایک مومن کے اندر نیکیوں کے حاصل کرنے کی ایک امنگ اور ایک جذبہ ہونا چاہیے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خزانہ کھلا ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر رحیم ہے، مہربان ہے، وہ چاہتا ہے کہ کسی بھی طریقے سے اس کا بندہ یہ اس قسم کے بہت سارے نیک اعمال کرتا جائے اور انسان ہونے کی بنیاد پر، بشری تقاضے کی بنیاد پر انسان سے جو غلطیاں ہوتی ہیں، ان اعمال صالحہ کے کرنے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا سکے اور یہ اعمال صالحہ اس کے گناہوں کا کفارہ ہو سکیں۔ تو میں تمام بھائیوں سے، تمام بہنوں سے جو بھی اس ویڈیو کلپ کو دیکھ رہے ہوں، ان سے ہماری گزارش ہے کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اس بات کی توفیق دے کہ آپ حج یا عمرے کے لیے آئیں اور مکہ مدینہ مکہ مکرمہ میں جب آپ حج عمرہ کے اعمال سے فارغ ہو کر کے آپ کو یہ توفیق اور سعادت ملے کہ آپ مدینہ منورہ مسجد نبوی کی زیارت کے لیے آئیں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ اس مسجد قبا میں دو رکعت نماز پڑھنے کا بھی اہتمام کریں تاکہ آپ کو ایک عمرے کا ثواب مل سکے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام بھائی بہنوں کے ہر نیک اعمال کو قبول فرمائے۔ جو ہمارے بھائی یا بہن جنہیں یہ سعادت نہیں نصیب ہوئی ہے کہ حج یا عمرہ کر سکیں، اللہ تبارک تعالیٰ ہمارے ان تمام بھائیوں کو حج اور عمرہ کی سعادت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔